وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ إِنَّ الْحَمْدَ لِلَّهِ نَحْمَدُهُ وَنَسْتَعِينُهُ وَنَسْتَغْفِرُهُ ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربي يسر ولا تسر وتمم بالخير الحمد لله. اب ہم پارا نمبر 2 شروع کرتے ہیں ان شاء اللہ تعالی. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. سورۃ بقرہ رکو نمبر 17 آیت نمبر 142 سے 146. اس کا خلاصہ یہ ہے, بیت المقدس سے خانہ کعبہ کی سمت قبلہ مقرر ہونے پر نادان کہتے ہیں کہ مسلمانوں کو کیا ہو گیا ہے, جس قبلے کی طرف رخ کر کے نماز پڑھتے تھے اسے پھر گئے ہیں. نادان اور مشرق اور مغرب سب اللہ کے ہیں. کسی سمت کو قبلہ بنانے کے یہ معنی نہیں کہ اللہ اسی طرف ہے. یہ بھی اچھی طرح جان لو, جس طرح بیت المقدس کی جگہ بیت اللہ کو قبلہ بنا دیا گیا ہے, اسی طرح بنی اسرائیل کو دنیا کی امامت کے منصب سے اتروا کر مسلمانوں کو فائز کر دیا گیا ہے. مسلمانوں, جس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے لیے نیکی اور حق پرستی کی زندہ شہادت ہے, اسی طرح تمہیں بھی تمام دنیا کے لیے نیکی اور حق پرستی کی شہادت بننا چاہیے. تحویل قبلہ کا ایک مقصد یہ بھی دیکھنا تھا کہ کون لوگ ہیں جو جاہلیت اور حسب و نصب کی غلامی میں مبتلا ہے اور کون ہیں جو ان بندشوں سے آزاد ہے. تحویل قبلے کا حکم دیتے ہوئے فرمایا کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی اصلی خواہش کے تحت بار بار بیت اللہ کو قبلہ مقرر کیے جانے کے حکم کے انتظار میں آسمان کی طرف چہرہ انور اٹھا اٹھا کر دیکھتے تھے. ہم نے ان کی خواہش پوری کر دی, لہذا اب اپنا رخ عبادت کے وقت مسجد حرام کی طرف کر لے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے یہاں پر ایمان والوں کو سمجھایا گیا کہ تم اہل کتاب کی منشا پر نہ چلو, ان کے مقصد پر نہ چلو, وہ تمہیں راہ راست سے بھٹکا دینا چاہتے ہیں. وہ نہ تو ایک دوسرے کے قبلے کو مانتے ہیں اور نہ کبھی تمہارے قبلے کو ماننے پر تیار ہوں گے. حالانکہ اہل کتاب آخری نبی کو اس طرح پہچانتے ہیں جیسے ماں باپ اپنی اولاد کو پہچانتے ہیں. رکو نمبر 18 آیت نمبر 147 سے 152. ہر قوم کے لیے کوئی نہ کوئی سمت قبلہ ہے. اصل چیز وہ رخ نہیں بلکہ مطلوب اور مقصود بھلائیاں ہیں. مسلمانوں, ان بھلائیوں کی فکر کرو اور ان میں آگے بڑھنے کی کوشش کرو. بیت اللہ کو قیام مقرر کرنے کے حکم کی پوری پوری پابندی کرو تاکہ کسی کو اعتراض کا موقع نہ ملے. دین کے دشمنوں سے ڈرنے کی ضرورت نہیں, صرف مجھ ہی سے ڈرو تاکہ میں تم پر اپنی نعمتوں کی تکمیل کر دوں اور تمہیں ہدایت سے نوازوں. تمہاری ہدایت کے لیے سمت قبلہ کے مقرر کرنے کے ساتھ وہ رسول عظیم بھی بھیج دیا گیا ہے جو تمہیں ہماری آیات پڑھ کر سناتا ہے, تمہیں کتاب اور حکمت کی تعلیم دیتا ہے اور تمہیں وہ علوم سکھاتا ہے جن سے تم بالکل بے خبر تھے. تم مجھے یاد رکھو, میں تقسیم انعامات میں تمہیں یاد رکھوں گا. تم میرا شکر بجا لاؤ, ناشکری کبھی نہ کرنا. رکو نمبر 19 آیت نمبر 153 سے 163 میں آتا ہے, ایمان والو, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا گیا ہے, بیت اللہ قبلہ مقرر ہو گیا ہے اور تم امت وسط ہو, درمیانی امت قرار پائے ہو. اب تم شہادت حق کی ذمہ داریوں کو پورا کرو. اس راہ میں طرح طرح کی آزمائشیں ہوں گی, تم ان مصیبتوں پر صبر اور نماز سے مدد لینا.
یہ راہ حق ایسی برکت والی ہے کہ اس میں جان دینے والے شہید کہلاتے ہیں اور وہ ہمیشہ کی زندگی پا جاتے ہیں۔ مسلمان کا کام یہی ہے کہ اس پر آزمائش آئے تو ان کو اللہ کی طرف سے خیال کرے اور راہ حق سے نہ ہٹے، پھر دیکھیے گا کہ اس پر عنایت الہی کی کس طرح بارش ہوتی ہے اور وہ کس طرح مشکلات میں نجات کی راہ پا لیتا ہے۔ کسی بھی قسم کی مصیبت ہو، صرف اللہ پر بھروسہ ہونا چاہیے اور اس مصیبت کو اللہ کی طرف سے ہے ماننا چاہیے، پھر اسی سے مدد مانگیے، انشاء اللہ تعالیٰ ضرور اس کا حل بھی ملے گا اور ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کی بارش بھی ہوگی، وہ ہم پر عنایتیں کریں گے۔ مشرکین صفحہ اور مروہ پر بت پوجتے تھے، حالانکہ یہ پہاڑیاں اللہ تعالیٰ کے نشانات ہیں، جو حجر عمرہ کرے وہ ان کے درمیان صحیح کرے۔ حق پوری طرح واضح ہو چکا ہے، اب حق کو چھپانے والے اللہ کے ہاں لعنت کے مستحق ہے۔ اور سنو، جنہوں نے کفر اختیار کیا اور بحالات کفر مر گئے، ان پر اللہ کی، فرشتوں کی اور تمام لوگوں کی لعنت ہے، وہ اس پر صدا گرفتار رہیں گے۔ رکو نمبر 20 آیت نمبر 164 سے 167، اس میں آتا ہے معبود حقیقی ایک ہی ہے، اس کی نشانیاں عقل رکھنے والوں کے لیے ہر جگہ اور ہر شے میں موجود ہے، آسمان و زمین کی ساخت میں، دن رات کے آنے جانے میں، سمندری سفر اور تجارت کے لیے سمندروں میں چلنے والے جہازوں میں، بارش میں، زمین سے اگنے والی نباتات میں، پیڑ پودوں میں، ہواؤں کی گردش میں، اور زمین و آسمان کے درمیان مسخر بادلوں میں بے شمار نشانیاں ہیں، مگر ذات باری تعالیٰ ان نشانیوں کے ہوتے ہوئے بھی کچھ لوگ ایسے ہیں جو اللہ کے سوا دوسروں کو اس کا دشمن ٹھہراتے ہیں، اور وہ ان کے ایسے گرویدہ ہیں جیسے کہ اللہ کے ساتھ رغبت ہونی چاہیے۔ جو حق اللہ کا ہے وہ اس کے مخلوقات میں بانٹ دیتے ہیں، تو یہ بہت بڑا ظلم ہے اللہ کے ساتھ۔ کاش ان مشرکوں کو آج ہی یہ احساس ہو جائے کہ سارے اختیارات کا مالک صرف اللہ تعالیٰ ہے، اور وہ اپنے باغیوں کو سزا دینے پر پوری قدرت رکھتا ہے۔ جب وہ سزا دے گا، اس وقت گمراہ کرنے والے پیشوا اپنے انجام کو پہنچیں گے اور اپنے پیچھے لگنے والوں سے بیزاری ہو جائیں گے، اور ان کے پیروکار، ان کے فالوورز حسرت سے کہیں گے، کاش ہم دنیا میں دوبارہ جا سکتے تو ہم ان سے اسی طرح بیزار ہوتے جیسے آج یہ ہم سے بیزاری ظاہر کر رہے ہیں۔ مگر اب جہنم کی آگ سے نجات کہاں؟ رکو نمبر 21 آیت نمبر 168-176۔ اب انسانی نسل سے مخاطب ہو کر اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں، لوگوں، زمین کی حلال اور طیب چیزیں، پاکیزہ چیزیں استعمال کرو اور شیطان کے پیچھے نہ چلو۔ اس کا کام تو برائی اور بے حیائی پر لگانا ہے، اس کی خواہش ہے کہ تم رب پر جھوٹے الزام لگاؤ۔ خبردار، اللہ کی طرف سے آئی ہوئی ہدایات کو چھوڑ کر بے خبر اور گمراہ ابا اور اجداد کے پیچھے نہ چلنا۔ تم نیکی اور بھلائی کی بات سنو اور بہرے گونگے اندھے نہ بن جاؤ۔ مسلمانوں، تمہارے لیے بھی یہی ہدایت ہے کہ پاکیزہ چیزیں استعمال کرو اور اللہ کا شکر ادا کرو۔ مردار خون، خنزیر کا گوشت اور اللہ کے سوا کسی اور کے نام پر ذبح کیا ہوا حرام ہے۔ صرف مجبوری کی حالت میں حدود الہی کی پابندی کے ساتھ ان چیزوں کا استعمال گناہ نہیں۔ جو لوگ اللہ کی طرف سے واضح ہدایت آ جانے کے باوجود اپنی مصلحتوں کی خاطر حق کو چھپاتے ہیں اور اس طرح دنیا کمانے کے دھندے میں لگے ہوئے ہیں، وہ اپنے پیٹوں میں آگ بھر رہے ہیں، یہ لوگ دردناک عذاب کے مستحق ہوں گے۔ رکو نمبر 22 آیت نمبر 177-182۔ محض مشرق یا مغرب کی طرف منہ کر لینا نیکی نہیں، بلکہ اللہ کے ساتھ وفاداری اور نیکی کی علامت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ آخرت کے دن فرشتوں، آسمانی کتابوں اور نبیوں پر ایمان لاؤ، اللہ کی محبت کی خاطر
رشتہ داروں، یتیموں، مسکینوں، مسافروں، سوال کرنے والوں کی خدمت اور غلاموں کی آزادی کے لیے ایک دوسرے کی مدد کرو، نماز قائم کرو، زکاة ادا کرو، وعدے پورے کرو، تنگی اور مصیبت میں اور حق و باطل کی جنگ میں صبر سے کام لو۔ اور آگے فرمایا، ایمان والو، قصاص کے بارے میں حکم خداوندی یہ ہے کہ جس نے قتل کیا ہو بدلہ اسی سے لیا جائے، آزاد یا غلام، مرد یا عورت، جو بھی قاتل ہو مقتول کے بدلے اسی کو قتل کیا جائے۔ اگر مقتول کے ورثہ خون بہا لینے کے لیے، بلڈ منی کے لیے تیار ہو جائے تو احسان مندی کے ساتھ ادا کرنا قاتل کا فرض ہے۔ یاد رکھو، اس قانون قصاص میں تمہارے لیے زندگی ہے، وصیت کرنا تم پر لازم ہے، اسے پورا کرنا دوسروں کی ذمہ داری ہے۔ فرمایا، جو وصیت سنے اور بعد میں اسے بدل ڈالے تو اس کا گناہ ان بدلنے والوں پر ہے۔ وصیت کرنے والا جان بوجھ کر یا انجانے میں کسی کی حق تلفی کر جائے، اس میں اصلاح کی گنجائش ہے۔ رکو نمبر 23 میں آتا ہے، ایمان والو، تم پر روزے فرض کیے گئے ہیں۔ روزے کی تاریخ بہت قدیم ہے، بہت پرانی ہے، صرف تم پر نہیں، تم سے پہلی امتوں پر بھی فرض تھا۔ مقصد یہ ہے کہ تم میں روزے کے ذریعے تقوی کی صفت پیدا ہو جائے۔ یہ گنے چنے دن ہیں۔ جو شخص بیماری یا سفر کی وجہ سے روزہ نہ رکھ سکے وہ بعد میں قضا کرے۔ جن میں روزہ رکھنے کی طاقت نہ ہو ان پر ایک مسکین کا کھانا فدیہ ہے۔ رمضان کے مہینے کی عظمت یہ ہے کہ اس میں قرآن اترا۔ قرآن بنی آدم انسان کے لیے دستور ہدایت ہے۔ یہ کتاب حق ہے، راہ راست دکھانے والی اور حق و باطل میں تمیز کرنے والی تعلیمات پر شامل ہے۔ جو اس مبارک مہینے کو پائے اس پر روزہ رکھنا لازم ہے۔ مجبوری کی وجہ سے قضاء کا حکم تمہاری آسانی کی خاطر ہے۔ یہ دعاؤں کی قبولیت کا مہینہ ہے، رب تعالیٰ بہت قریب ہے، وہ دعا کرنے والے کی دعا قبول کرتا ہے۔ جو اسے پکارے اور اس کے حکموں کو مانے اسے ہدایت سے نوازتا ہے۔ ایمان والو، رمضان کی راتوں میں اپنی عورتوں کے ساتھ ہم بستری کرنے کی اجازت ہے۔ صبح صادق تک کھاتے پیتے رہو اور پھر رات تک اپنا روزہ پورا کرو۔ حالت اعتکاف میں عورت سے مباشرت حرام ہے، اللہ کی حدود کے قریب بھی نہ پھٹکو۔ رمضان شریف میں پرہیزگاری کی تربیت کا اثر اپنے کاروبار میں بھی دکھاؤ اور لوگوں کے مال ناجائز طور پر نہ کھاؤ۔ حاکموں کو رشوت دے کر ناجائز فائدے اٹھانے کی کوشش نہ کرو۔ رکو نمبر 24 میں آتا ہے، فرمایا، چاند کی گھٹتی بڑھتی صورتیں لوگوں کے لیے تاریخ اور حج کے مقرر دنوں میں اس کو مقرر کرنے کے لیے علامت ہے۔ دیکھو، حج کے دنوں میں گھروں کے دروازے سے داخل ہوا کرو۔ ایام جاہلیت کی طرح پچھواڑے سے داخل ہونے میں کوئی بھلائی نہیں۔ نیکی تو اللہ کی ناراضگی سے بچنے کا نام ہے۔ اللہ کی راہ میں ان لوگوں سے جہاد کرو جو تم سے لڑتے ہیں، مگر زیادتی نہ کرنا۔ جہاں مشرکوں کو پاؤ قتل کرو، لیکن مسجد حرام کے پاس لڑائی کرنا جائز نہیں۔ مشرکین وہاں لڑے تو ان کو مار ڈالو۔ یاد رکھو، شرک قتل سے زیادہ سخت جرم ہے۔ لڑائی جاری رکھو یہاں تک کہ شرک مٹ جائے اور دین غالب آ جائے۔ حرمت والے مہینوں میں لڑنا جائز نہیں، مگر ان مہینوں میں دشمن پہل کرے تو خاموش نہ رہو، بلکہ زیادتی کی پوری سزا دو۔ جہاد فی سبیل اللہ کی ضروریات اللہ کی راہ میں خرچ کرنے سے پوری ہوتی ہیں، لہٰذا اللہ کی راہ میں خرچ کرتے رہو اور بخل کر کے اپنے آپ کو ہلاکت میں نہ ڈالو۔ حج اور عمرے کی نیت کر لو تو اسے پورا کرو۔ ہاں، اگر گھر جاؤ تو جو قربانی حاصل ہو اللہ کی جناب میں پیش کر دو۔ جب تک قربانی اپنے مقام پر نہ پہنچ جائے سر نہ منڈواؤ۔ کوئی شخص بیمار ہو یا اس کے سر میں تکلیف ہو تو سر منڈا لے، مگر فدیے میں روزے رکھے یا صدقہ کرے یا قربانی دے۔ جو شخص عمرے اور حج کی اکٹھی نیت کرے وہ حسب مقدور قربانی دے، اور اگر قربانی میسر نہ ہو تو 3 روزے حج کے زمانے میں اور 7 گھر پہنچ کر رکھ لے۔ باہر سے
آنے والے حج اور عمرے کی اکٹھی نیت کر سکتے ہیں۔ رکو نمبر 25 میں آتا ہے، فرمایا گیا جو شخص حج کی نیت کرے وہ حج کے دوران شہوانی فعل اور ہر بدعملی اور لڑائی جھگڑے سے پرہیز کرے۔ سفر حج کے لیے زیادہ راہ لے کر جانا ضروری ہے۔ سب سے بہتر زیادہ راہ پرہیزگاری ہے۔ سفر حج میں تجارت کرنے پر کوئی پابندی نہیں۔ عرفات سے لوٹ کر مزدلفہ ضرور ٹھہرو اور اللہ کو اس کے بتائے ہوئے طریقے سے یاد کرو۔ عرفات کی حاضری فرض ہے، جہاں سے لوگ پلٹتے ہیں تم وہیں سے لوٹو۔ جب حج کے دنوں میں ارکان حج پورے کر چکو تو اللہ کو یاد کرو، جس طرح پہلے اپنے ابا اجداد کو یاد کرتے تھے، بلکہ اس سے بھی بڑھ کر یاد رکھو۔ محض دنیا کے طلبگار کے لیے آخرت میں کوئی حصہ نہیں۔ جو اللہ تعالیٰ سے دنیا اور آخرت کی بھلائی اور دوزخ کی سزا سے پناہ مانگتا ہے، وہی اللہ کے ہاں سے اپنی کمائی کے مطابق حصہ پائے گا۔ جو شخص مینا میں 11-12 تاریخ کو ٹھہر کر واپس آ جائے، اس پر کوئی گناہ نہیں۔ 13ویں کو بھی ٹھہر جانے میں کوئی حرج نہیں، بشرطیے کہ تقوی کے ساتھ وقت گزارو، اللہ سے ڈرتے رہو اور اچھی طرح جان لو کہ تم کو ایک روز اس کے حضور پیش ہونا ہے۔ انسانوں میں کچھ ایسے بھی ہیں جو بڑی خوبصورت باتیں کرتے ہیں اور خدا کو گواہ ٹھہرا ٹھہرا کر کہتے ہیں کہ ہمیں کوئی ذاتی غرض نہیں، ہم لوگوں کی بھلائی کی خاطر کام کر رہے ہیں، حالانکہ وہ حق کے بدترین دشمن ہیں۔ اور جب کسی ایسے شخص کو اقتدار مل جاتا ہے، پاور مل جاتا ہے، تو اس کی ساری دوڑ و دھوپ اس لیے ہوتی ہے کہ زمین میں فساد پھیلائے، کھیتوں کو غارت کرے اور انسانی نسل کو تباہ کرے، حالانکہ خدا تعالیٰ کو فساد بالکل پسند نہیں۔ اور جب ایسے شخص سے کہا جاتا ہے کہ خدا کا خوف کھا اور فساد برپا نہ کر، تو اسے تکبر اور تعصب اسے جو ہے گناہ پر آمادہ کر دیتا ہے۔ ایسے شخص کے لیے جہنم ہی کافی ہے۔ دوسری طرف ایسے لوگ بھی ہیں جو رضائے الہی میں اپنی جان کھپا دیتے ہیں۔ اللہ ایسے بندوں پر بہت مہربان ہے۔ ایمان والوں، پورے کے پورے اسلام میں داخل ہو جاؤ اور شیطان کی پیروی نہ کرو، کیونکہ وہ تمہارا کھلا دشمن ہے۔ اگر ان واضح ہدایت کے باوجود تم نے خطا کی تو خدا کے عذاب سے نہ بچ سکو گے۔ ایمان لانے کے لیے اور نیک کام کرنے کے لیے اس کا انتظار نہ کرو کہ اللہ اور فرشتے تمہارے سامنے آ جائے۔ یاد رکھو، وہ وقت عمل کا نہیں فیصلے کا ہوگا۔ تمام کاموں کی بازگشت اللہ کی طرف ہے۔ رکو نمبر 26، مسلمان بنی اسرائیل کے بعد امامت کے درجے پر فائز ہوئے ہیں۔ انہیں تنبیہ فرمائی جا رہی ہے کہ اپنے سے پہلی اقوام کو دیکھو کہ انہوں نے دنیا پرستی میں مبتلا ہو کر اپنے آپ کو اس عہدے سے، اس درجے سے محروم کر لیا۔ لہذا تم ان کی روش اختیار کر کے عذاب کے مستحق نہ بن جانا۔ بلا شبہ آج کافر اپنی عارضی دولت، ٹیمپرری دولت اور مالی اقتدار کے نشے میں ہیں، مست ہے، اور وہ ایمان والوں کا مذاق اڑاتے ہیں، مگر آخرت میں پرہیزگار لوگ ہی ان کے مقابلے میں اعلیٰ مقام ہوں گے۔ رہا دنیا کا رزق تو وہ رب جسے چاہے دے اور بے حساب دے۔ یاد رکھو، پہلے ساری انسانی نسل اس صراط مستقیم پر تھی جس پر تم ہو۔ بعد میں لوگوں میں اختلاف ہوا تو اللہ تعالیٰ نے انبیاء کو اختلاف دور کرنے کی خاطر خوشخبری دینے والا اور ڈرانے والا بنا کر بھیجا، اور ایمان والوں کو اختلاف سے نکال کر صراط مستقیم پر قائم فرما دیا۔ مسلمانوں، تم یقیناً حق پر ہو، مگر راہ حق میں کچھ مشکلات ضرور آتی ہیں، لہذا اس خوش فہمی میں نہ رہو کہ تمہیں آزمائے بغیر جنت جیسی نعمت سے نواز دیا جائے گا۔ تم سے پہلے ایمان والوں کو بڑے سخت امتحان لیے گئے، وہ سختیوں اور پریشانیوں کے طوفانوں سے اس طرح ہلا کر رکھ دیے گئے کہ وقت کا رسول علیہ السلام اور اہل ایمان چیخ اٹھے کہ اللہ کی مدد کب آئے گی۔ اس وقت انہیں تسلی دی گئی کہ ہاں، اللہ کی مدد قریب ہے، تم مال خرچ کرنے کے بارے میں
پوچھتے ہو تو اس کے اولین مستحق والدین، رشتہ دار، یتیم، مسکین اور مسافر ہے، اور تمہاری ہر نیکی اللہ کے علم میں ہے۔ راہ حق میں جہاد کا حکم سن کر ناگواری محسوس نہ کرو، ہو سکتا ہے کوئی چیز تمہیں ناگوار ہو اور وہی تمہارے لیے بہتر ہو، اور ہو سکتا ہے کہ ایک چیز تمہیں پسند ہو اور وہی تمہارے لیے بری ہو۔ اصل حقیقت سے تم واقف نہیں ہو، اللہ باخبر ہے۔ رکو نمبر 27 میں آتا ہے، ایمان والوں، مشرک حرمت والے مہینوں میں جنگ کرنے پر بہت جو ہے روک ٹوک کرنے والے ہیں، ان کو بتاؤ کہ ان مہینوں میں جنگ کرنا واقعی گناہ کی بات ہے، مگر راہ حق سے روکنا، اللہ تعالیٰ کا انکار کرنا، اللہ کے بندوں کو مسجد حرام سے روکنا اور حرم کے رہنے والوں کو وہاں سے نکالنا اللہ تعالیٰ کے نزدیک اس سے بھی بڑا گناہ ہے، اور شرک کی تو خون ریزی سے بھی شدید تر ہے۔ مسلمانوں، کافروں کی تمام تر کوشش یہی ہے کہ تم اپنا دین چھوڑ دو، لیکن یاد رکھو دین سے پھر جانے والوں کی دنیا بھی اور آخرت بھی برباد ہوگی اور وہ جہنم کا ایندھن بنیں گے۔ اللہ کی رحمت کے امیدوار وہی ہو سکتے ہیں جو ایمان لائے، انہوں نے راہ حق میں ہجرت کی اور جہاد کیا۔ آپ سے شراب اور جوئے کا حکم دریافت کرتے ہیں، انہیں بتلا دیجئے کہ ان دونوں چیزوں میں بہت بڑی خرابی ہے، کچھ فائدے بھی ہے مگر نقصانات فائدوں سے زیادہ کہیں بڑھ کر ہے، اور جو تمہارے پاس زائدہ ضرورت ہو سب خدا کی راہ میں دے دیا کرو، یتیموں کو اپنے ساتھ ملا کر رکھو یا ان کا علیحدہ انتظام کرو، سارا دار و مدار تمہاری نیت پر ہے کہ نیت میں فساد ہے یا اصلاح۔ مشرک عورتیں اپنے مال و جمال کے باعث تمہیں چاہے جتنی پسند ہو، ایمان لانے سے پہلے ان کے ساتھ نکاح نہ کرنا، ایسی عورتوں سے تو مومن کنیزیں بہتر ہیں۔ اور یاد رکھو، مومن عورتوں کے نکاح مشرک مردوں کے ساتھ ہرگز نہ کرنا، ان سے مومن غلام بہتر ہے، خواہ مشرک تمہیں ہر اعتبار سے پسند ہو۔ یہ مشرک مرد اور عورتیں دراصل تمہیں جہنم میں لے جانا چاہتے ہیں، اور اللہ تم کو جنت اور بخشش کی دعوت دے رہا ہے۔ رکو نمبر 28 میں آتا ہے، مسلمانوں، حیض ایک گندگی کی حالت ہے، ان دنوں میں عورتوں سے الگ رہو اور ان کے پاک ہونے تک ان کے قریب نہ جاؤ۔ عورتیں تمہاری کھیتیاں ہیں، تمہیں اختیار ہے کہ جس طرح چاہو اپنی کھیتی میں جاؤ اور انسانی نسل کے قیام و بقا میں اپنا حصہ ادا کرو، اور اللہ سے ڈرتے رہو کہ آخر کو تمہیں اس کے حضور پیش ہونا ہے۔ ایسی قسمیں ہرگز نہ کھاؤ جو نیکی، تقوی اور مقصد اصلاح کے خلاف ہو، بیہودہ قسموں پر مواخذہ نہیں ہے، لیکن جو قسمیں دل کے ارادے اور قصد اور ارادے کا نتیجہ ہوں گی ان پر باز پرس ہوگی۔ جو لوگ اپنی عورتوں کے پاس نہ جانے کی قسم کھا لے، وہ 4 ماہ کے اندر قسم توڑے اور عورتوں کے پاس جائے اور قسم کا کفارہ ادا کرے، ورنہ 4 ماہ کے بعد طلاق واقع ہو جائے گی اور نکاح ٹوٹ جائے گا۔ طلاق والی عورت کی عدت 3 حیض ہے۔ ایمان والی عورتیں اپنے حمل کو بالکل نہ چھپائے، ایک طلاق کی صورت میں خاوندوں کو رجوع کرنے کا حق ہے، اور یاد رکھو مردوں کی طرح عورتوں کے بھی حقوق ہے، ہاں عورتوں پر مردوں کی فوقیت کا ایک فطری امر ہے۔ اب رکو نمبر 29 میں آتا ہے، 2 دفعہ طلاق دینے کی صورت میں عورت کو الگ کرنا یا اسے رجوع کرنا دونوں طرح جائز ہے، مگر رکھو تو شرافت سے اور چھوڑ دو تو احسان کے ساتھ۔ جو کچھ عورتوں کو دے چکے ہو اس میں سے کچھ ہتیانہ کسی طور پر جائز نہیں، ہاں اگر یہ خطرہ ہو کہ تم رشتہ زوجیت میں شامل رہ کر اللہ کی حدوں کو قائم نہ رکھ سکو گے اور عورت تمہیں مہر واپس کر کے طلاق حاصل کرنا چاہے تو ایسا کر لو۔ دیکھو اللہ کی حدوں کی خلاف ورزی نہ کرو، ایسا کرنا یقیناً ظالموں کا کام ہے۔ 2 دفعہ طلاق دینے کے بعد تیسری طلاق بھی ہو جائے تو رجوع کی کوئی صورت باقی نہیں رہتی، الا یہ کہ متعلقہ عورت عدت گزرنے کے بعد کسی دوسرے شخص سے نکاح کرے اور پھر وہ کسی وقت اپنی مرضی سے اسے طلاق دے دے، پھر یہ عورت پہلے خاوند کے نکاح میں آنا چاہے تو کوئی حرج نہیں۔ جاننے والوں کے لیے اللہ تعالیٰ احکام کو کھول کر بیان کر دیتا ہے۔ مسلمانوں، اگر تم ایک یا 2 طلاقیں دو تو عدت گزرنے سے پہلے چاہو تو بھلے طریقے سے روک لو،
یا بھلے طریقے سے رخصت کرو. یاد رکھو, نقصان پہنچانے کی خاطر ہرگز نہ روکو, اللہ کے حکموں کا مذاق نہ اڑاؤ. کتاب و حکمت کی صورت میں جو اللہ نے تمہیں انعام عطا کیا ہے اسے یاد رکھو اور اللہ سے ڈرتے رہو جو تمہاری ہر شے سے باخبر ہے. رکو نمبر 30 میں آتا ہے, مسلمانوں جب کسی عورت کو ایک یا دو طلاقیں ہو جائے اور وہ عدت گزرنے سے پہلے اپنے خاوند سے آپس کی رضامندی کے ساتھ رجوع کرنا چاہے یا عدت گزرنے کے بعد کسی دوسرے شوہر سے شرافت کے ساتھ نکاح کرنے کا ارادہ رکھتی ہو تو تم ہرگز رکاوٹ نہ بنو. طلاق دینے کے بعد جو باپ چاہتے ہوں کہ ان کے بچے پوری مدت رضاعت تک دودھ پیئے تو ان کی مائیں ان کو پورے 2 سال تک دودھ پلا سکتی ہے. دودھ پلانے کے دوران کا نان و نفقہ باپ کے ذمے ہوگا, اس کا معیار اس کی حیثیت کے مطابق ہے. بچے کی وجہ سے ماں اور باپ ایک دوسرے کو نقصان پہنچانے کی اسکیمیں نہ بنائیں. جو ذمہ داری بچے کے باپ پر ہے وہی اس کے وارث پر ہے. اگر 2 سال سے پہلے آپسی رضامندی اور مشورے سے دودھ چھڑانا چاہے تو کوئی حرج نہیں. اگر بچے کی والدہ کی بجائے کسی دایا سے دودھ پلانے کی ضرورت ہو تو دایا کو طے شدہ رقم ادا کر کے دودھ پلوانے میں کوئی حرج نہیں. جن عورتوں کے شوہر وفات ہو جائے ان کی عدت 4 ماہ 10 دن ہے. عدت گزرنے کے بعد وہ اپنے بارے میں شرافت کے ساتھ جو طے کر لے اس میں کوئی حرج نہیں. یاد رکھو, زمانہ عدت میں اشارتاً ان کے ساتھ نکاح کا اظہار کرنے میں کوئی حرج نہیں, اور نہ ہی دل میں یہ ارادہ رکھنا کوئی گناہ ہے کہ عدت گزرنے کے بعد اس کو نکاح کا پیام بھیجنے کی صورت نکالی جائے گی. لیکن یاد رکھو, چوری چھپے بات طے کرنے کی اجازت نہیں, اور اسی طرح عدت گزرنے تک عقد نکاح کا فیصلہ ہرگز نہ کرنا. رکو نمبر 31 میں آتا ہے, ایمان والو اگر عورتوں کو طلاق دو اور تم نے ابھی ان کو ہاتھ نہ لگایا ہو اور نہ حق مہر مقرر کیا ہو تو اس صورت میں انہیں اپنی حیثیت کے مطابق کچھ نہ کچھ دے کر رخصت کرو, لیکن ہاتھ لگانے سے پہلے طلاق دو. اور مہر مقرر ہو چکا ہو تو پھر تمہیں آدھا مہر ادا کرنا ہوگا. وہ معاف کر دے تو دوسری بات ہے, اگر تم پورا مہر دے دو تو یہ بات تقوی سے زیادہ مناسبت رکھتی ہے. آپس کے معاملات میں بھلائی کرنے کو نہ بھولو, اور یاد رکھو دنیاوی معاملات میں الجھ کر کہیں نمازوں کی پابندی میں فرق نہ پڑے. تمام نمازوں کی محافظت کرو اور درمیانی نماز کی بھی اس طرح کھڑے ہو جیسے فرمانبردار غلام کھڑے ہوتے ہیں. جنگ حالت خوف میں ہو تو خواہ پیدل ہو یا سوار, جس طرح ممکن ہو نماز ادا کرو. جب جنگ کی حالت ختم ہو جائے تو معروف طریقے کے مطابق اللہ کو یاد کرو. جن عورتوں کے خاوند فوت ہو جائے ان کو 1 سال تک نان و نفقہ دیا جائے اور گھر سے نہ نکالا جائے. اگر وہ خود چاہے تو ان کی ذمہ داری ہے, تم پر کوئی گناہ نہیں. عورت کو کسی طریقے سے بھی طلاق دی گئی ہو, مناسب یہی ہے کہ انہیں کچھ نہ کچھ دے کر رخصت کیا جائے. رکو نمبر 32 میں آتا ہے, ان خانگی مسائل یعنی گھریلو مسائل یا ذاتی مسائل کے بعد اب پھر بنی اسرائیل کی تاریخ سے ہسٹری سے چند واقعات کا ذکر ہو رہا ہے. ارشاد ہوتا ہے کہ وہ ایک بڑی تعداد میں ہونے کے باوجود دشمن کے ڈر سے اپنا وطن چھوڑ کے بھاگ کھڑے ہوئے. اس طرح اپنے ہاتھوں اپنے لیے انہوں نے اخلاقی اور سیاسی موت اختیار کر لی. پھر ان کی ایک نسل کے بعد دوسری نسل آئی, تب اللہ تعالیٰ نے انہیں نئے سرے سے زندگی بخشی اور دشمنوں پر غلبہ عطا فرمایا. مسلمانوں سے فرمایا کہ تم بنی اسرائیل کی طرح نہ ہو جانا, بلکہ وقت پر اللہ کی راہ میں جہاد کرنا اور راہ حق میں قرض دینا. اللہ کئی گناہ کر کے واپس فرمائے گا. اس واقعے کو بھی یاد کرو جب موسیٰ علیہ السلام کے بعد بنی اسرائیل نے اس دور کے نبی سے درخواست کی کہ ہمارے لیے کوئی امیر مقرر فرما دیجئے کہ اس کی قیادت میں ہم جہاد کریں. پیغمبر نے فرمایا, ایسا نہ ہو جہاد کا حکم آنے کے بعد تم جہاد سے جی چراؤ. قوم نے کہا, یہ کس طرح ممکن ہے, خصوصاً جب کہ ہمارے دشمنوں نے ہمارے بال بچے ہم سے جدا کر دیے اور ہمیں وطن سے بے وطن کر دیا ہے. مگر جب جہاد کا حکم آیا تو کچھ بہادروں کے سوا سب ہمت ہار بیٹھے. ان کے نبی علیہ السلام نے فرمایا
کہ رب تعالیٰ نے تالوت کو تمہارا امیر مقرر فرمایا ہے، تو کہنے لگے اس غریب آدمی سے زیادہ تو ہم خود حکومت کے مستحق ہیں۔ فرمایا گیا کہ اللہ نے اس کو تم پر چن لیا ہے کہ اسے علمی اور جسمانی قابلیتوں سے نوازا ہے، اگر تم اس کی عمارت کا نشان معلوم کرنا چاہو تو اس کے بادشاہ مقرر ہونے کی ایک نشانی اس صندوق کی واپسی ہوگی جس میں تمہارے لیے دل کے سکون کا سامان موجود ہے، اور جس میں آل موسیٰ علیہ السلام اور آل ہارون علیہ السلام کے چھوڑے ہوئے تبرکات ہیں، اسے فرشتے تمہارے پاس اٹھا لائیں گے۔ رکو نمبر 33 میں آتا ہے، جب تالوت فوجیں لے کر دشمن سے مقابلے کے لیے نکلے تو انہوں نے کہا راستے میں ایک دریا آئے گا، وہاں اللہ کی طرف سے تمہاری آزمائش ہوگی، جو اس کا پانی پیے گا وہ میرا ساتھی نہیں رہے گا، میرا ساتھی وہ ہے جو ایک دو چلو پانی پی لے سیر ہو کر اسے دریا سے پانی نہ پیے۔ جب دریا آیا تو چند ایک کے سوا سب نے خوب پیا، اور امیر لشکر کا کہا پورا ہوا کہ پانی پینے والوں کی ہمت جواب دے گئی۔ دریا پار کرتے ہی کہنے لگے کہ ہم میں جالوت اور اس کی افواج کے ساتھ مقابلے کی سکت نہیں، مگر جو اللہ کی ملاقات کا یقین رکھتے تھے وہ کہنے لگے نہیں، کئی بار ایسا ہوا ہے کہ چھوٹی جماعتیں بڑے لشکروں پر اللہ کی توفیق سے غالب آ گئی ہیں۔ جالوت اور اس کی افواج سے سامنا ہوا تو حق پرست کہنے لگے اے اللہ ہمیں صبر کی قوت عطا فرما، ہمارے قدموں کو جما دے اور کافروں کے مقابلے میں ہماری مدد فرما۔ اللہ کے حکم سے جالوت اور اس کا لشکر شکست کھا گیا، جالوت کو داؤد علیہ السلام نے قتل کر ڈالا۔ اللہ جل شانہ نے داؤد علیہ السلام کو حکومت اور حکمت اور علم خصوصی سے نوازا، یہ اللہ تعالیٰ کا خاص فضل ہے کہ وہ ایک گروہ کا زور دوسری جماعت کے ذریعے توڑتا رہتا ہے، اگر ایسا نہ ہوتا تو دنیا کا سارا نظام درہم برہم ہو جاتا۔ ویسے تو سارے پارے میں ہی بے شمار عمل کی باتیں آئی ہیں، ان میں سے کچھ میں یہاں بتاتی ہوں۔ ہر وہ دل جس میں ایمان ہو، اللہ کے ذکر سے دل بدل جاتا ہے، ایمان میں اضافہ ہوتا ہے، توکل بڑھ جاتا ہے، ایمان سے عمل بدل جاتا ہے۔ قرآن ہمیں اندھیروں سے نکال کر صراط مستقیم پر لاتا ہے، لہذا قرآن کو مضبوطی سے پکڑ لینا چاہیے۔ عقل مند لوگوں کی پسند کو چھوڑ کر اللہ کی پسند کو اپناتے ہیں، ہمارا مقصد اللہ کی رضا مندی ہونی چاہیے، مومن کو نیکیوں کی طرف دوڑنا چاہیے۔ ہر انسان کی زندگی میں پریشانیاں تو آئیں گی ہی آئیں گی، مثلاً کبھی خوف، کبھی غم، کبھی مالوں کی کمی، اولاد نہ ہونا، کبھی کوششوں میں کمی، ان سب پر صبر کرنا چاہیے۔ جنت کی خوشخبری ہے صبر کرنے والوں کے لیے۔ اللہ سے محبت ہونی چاہیے، تب ہی ہمارا ہر قدم اپنے رب کو راضی کرنے میں لگائیں گے ہم، تب ہی ہم اللہ کی اطاعت کریں گے۔ اللہ کی رضا حاصل کرنے کے حریص ہونا چاہیے۔ نماز میں جو ہے لطف آتا ہے، دعاؤں میں مزہ آتا ہے، اللہ کے فیصلوں پر ہم راضی ہوتے ہیں۔ جب ہمارے دل جو ہے اللہ کی طرف لگتے ہیں تو پھر دنیاوی مجلسوں سے ہمیں بیزاری ہوتی ہے، اللہ کے علم کی مجلسوں میں دلچسپی بڑھتی ہے، دل سے دنیا نکل جاتی ہے، تب ہم ایمان والوں اور اللہ کے دوستوں سے محبت کرنے لگتے ہیں۔ دنیا اور آخرت کی بھلائیاں مانگنی چاہیے، زندگی میں آنے والی مشکلات پر صبر کرنا چاہیے، نیکیوں میں ریاکاری نہ ہو، ذکر کریے، روزہ رکھیے، تقویٰ حاصل کریے۔ فقہی بحثوں میں پڑھنے کی بجائے فرقوں میں اپنے آپ کو ڈیوائیڈ کرنے کی بجائے شکر گزار بننا چاہیے۔ نماز کے ساتھ مدد مانگیے، اللہ کی رضا حاصل کریے، سب کے ساتھ حسن سلوک کریے، لوگوں کی باتوں میں آ کر حق بات نہیں چھوڑیے۔ اللہ ہمیں قرآن کے سکھائے ہوئے اس طریقوں پہ چلنا آسان کر دے، اس پر ہمیں استقامت عطا کر، آمین۔ سورۃ بقرہ آیت نمبر 152، فاذکرونی اذکرکم واشکروا لی ولا تکفرون، یہ جو ہے آیت تدبر ہے، اس پہ ہمیں غور و فکر کرنا چاہیے۔
اس لیے تم میرا ذکر کرو، میں بھی تمہیں یاد کروں گا، میری شکر گزاری کرو اور ناشکری سے بچو۔ یہاں پر اللہ تعالیٰ نے ہمیں جو بھی نعمتیں دی ہیں اس پر ہمیں شکر ادا کرنا چاہیے، یہ ہمیں بتایا ہے، اور ذکر بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر ہونا چاہیے، چاہے وہ دل سے ہو، زبان سے ہو، خول سے ہو، ہر حال میں ہمیں اللہ تعالیٰ کو یاد کرنا ہے۔ اگر اللہ ہدایت نہ دیتے تو ہمارا کیا ہوتا؟ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک دعوت دی ہے کہ جس طرح کا معاملہ تم میرے ساتھ کرو گے میں بھی ویسا ہی معاملہ کروں گا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنا ذکر کرنے کی اور اس کو یاد رکھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اگلی آیت آیت تدبر ہے 186۔ وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ۔ جب میرے بندے میرے بارے میں آپ سے سوال کرے تو آپ کہہ دے کہ میں بہت ہی قریب ہوں، ہر پکارنے والے کی پکار کو جب کبھی وہ مجھے پکارے قبول کرتا ہوں، اس لیے لوگوں کو بھی چاہیے کہ وہ میری بات مان لیا کرے اور مجھ پر ایمان رکھے، یہی ان کی بھلائی کا باعث ہے۔ رمضان نیکیوں کا موسم بہار ہے، اس میں ہر نیکی کرنا چاہیے، کثرت سے کرنی چاہیے نیکیاں، ہر وقت دعا کرتے رہیے۔ اور دعا کا بہترین وقت کون سا ہے؟ تہجد کے وقت اذان کا جواب دینے کے بعد والدین کی دعا، اولاد کے حق میں مریض کی دعا، شام کے وقت، جمعے کے درمیان، سارا رمضان دعا کریے۔ اللہ تعالیٰ بہت قریب ہے، ہماری دعاؤں کو سننے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ بہت قریب ہے، ہماری دعاؤں کو سننے والا ہے۔ يا حامل القرآن قد خصك الرحمن